أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود کے شر سے. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. ایمان والو, کہیں تمہارا مال, تمہاری اولاد تمہیں ذکر الہی سے غافل نہ کر دے, اور جو کوئی ایسا کرے گا بس وہ خسارہ پانے والوں میں سے ہے. وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. اور خرچ کرو اس مال میں سے جو ہم نے تمہیں عطایا اس سے پہلے کہ تمہیں موت آ جائے, پھر تم کہو کہ اے رب مجھے مہلت دی جائے, میں صدقہ کروں اور صالحین میں سے ہو جاؤں. وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. اور اللہ ہرگز کسی جان کو مہلت نہیں دیتا جبکہ اس کا وقت مقرر آ جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تم میں بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھلائے. کائنات کے اس عظیم الشان عمل کو تسلسل کے ساتھ جاری رکھنے کے لیے ہمارے ساتھ رابطہ فرمائیں. عرصہ دراز سے مختلف ممالک میں آن لائن پڑھانے والے تجربہ کار اساتذہ کی ٹیم موجود ہے. آپ خود اور اپنے بچوں کو قرآن کریم صحیح اصول کے مطابق سیکھیں اور سکھلائیں. ناظرۃ القرآن, ترجمۃ القرآن اور تفسیر القرآن کے علاوہ نماز محمدی, مسنون دعائیں اور ضروری مسائل وغیرہ سیکھنے کے لیے اس نمبر پر جلد از جلد رابطہ فرمائیں اور فی الفور ہماری خدمات حاصل کریں.